अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 9th। आज के इस वीडियो लेक्चर में ग्रामर का एक और टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं, दैट इज़ हुरूफ का बयान। हुरूफ का बयान तो हम देखेंगे, आज हम कुछ वर्ड्स को डिस्कस करेंगे। कौन सा वर्ड यानी कौन सा हर्फ किस जगह पर इस्तेमाल किया जाता है और ये किन मानों में वहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है, और ये हुरूफ क्यों इस्तेमाल किए जाते हैं, और ये हुरूफ के कितने अक़साम हैं, और ये हुरूफ जो है ये किन चीज़ों को ज़ाहिर करते हैं। इन तमाम चीज़ों को आज हम इस वीडियो लेक्चर में इंशाअल्लाह गुफ्तगू शनीद इन पर होने वाले हैं। सो लेट अस स्टार्ट विद हुरूफ अफ़ाम। हुरूफ अफ़ाम या हुरूफ इस्तिफ़ाम। इस्तिफ़ाम मीन्स क्वेश्चन, क्वेरी, यानी ये वो हुरूफ है जो सवाल के मौके पर बोले जाते हैं। सवाल के यानी जब हम किसी को सवाल पूछते हैं तो हम कौन, कहाँ, क्यों, कैसे, कब, किस तरह इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम कहेंगे आप कहाँ थे, तो ये क्वेश्चन बन गया। यानी कहाँ से ये क्वेश्चन बन गया। आप कब स्कूल गए थे, ये क्वेश्चन बन गया कब से। इस तरह कौन हमारे घर आज मेहमान बनकर आया, तो ये क्वेश्चन बन गया है कौन से। यानी जब भी ये हुरूफ आते हैं तो वो सेंटेंस जो है वो खुद ही क्वेश्चन बनता है। तो इस सेंटेंस के आखिर में ये अलामत इस्तिफ़ाम का इस्तेमाल ज़रूरी किया जाना होता है। यानी वो ये है, इस तरह ये अलामत है, यानी क्वेश्चन मार्क जो है वो इसके पीछे, इस सेंटेंस के पीछे लगाना ज़रूरी है ताकि समझ आ जाए कि ये क्वेश्चन है, ये सवाल है, इस्तिफ़ाम है। हुरूफ शरत, लेकिन इसके साथ ही हुरूफ जज़ा को पढ़ना ज़रूरी, यानी दोनों को इकट्ठे पढ़ना ज़रूरी है। हुरूफ शरत वो हुरूफ है जो शरत के मौके पर बोले जाए, यानी ये हुरूफ कंडीशनल होते हैं। अगर ये करोगे आप तो वो हो जाएगा, अगर आप ऐसा करोगे तो वैसा हो जाएगा। ये नहीं कंडीशन है, ये शरत है, ये शरत है। अगर नहीं हो जाएगा तो फिर वो काम भी नहीं हो जाएगा। तो हुरूफ जज़ा शरत के जवाब में, शरत के जवाब में जो अल्फाज आते हैं इनको हम कहते हैं हुरूफ जज़ा। हुरूफ जज़ा। हुरूफ शरत को पहले हम देखेंगे, जब, जो, अगर, वगरना। हुरूफ जज़ा मगर, पर, सो, तब। फॉर एग्जाम्पल हम यहां मिसाल लेंगे, अगर आप मेहनत करते या अगर आपने मेहनत की होती तो आज, तो जब मैंने ये तो बताया तो आज आप केएस पास कर चुके होते। देखो डियर स्टूडेंट्स, दो चीजें, जो पहला हिस्सा इस सेंटेंस का है इसमें हुरूफ शरत आ गया, जो दूसरा हिस्सा है इसमें हुरूफ जज़ा आ गया। यानी अगर आपने मेहनत की होती, ये शरत है, अगर आपने मेहनत की होती, यानी ये हुआ नहीं होता है, बस ये इमेजिनरी होता है। अगर आपने मेहनत की होती तो आपने केएस पास किया होता, तो आप आज केएस अफसर होती। लेकिन आपने ऐसा दरअसल होता ही नहीं है, यानी आपने ऐसा किया नहीं तो आप आज है नहीं केएस अफसर। तो इसके जवाब में आया तो आज आप, ये जो ये लफ्ज तो आया, ये हुरूफ शरत के जवाब में आया। अगर आप मेरे घर आते तो आज आपको यहां मैं लजीज पकवान खिलाता, पर आप नहीं आए, सो आप नहीं आए, या मगर आप नहीं आए। तो ये मगर, पर, सो, तब, तो ये हुरूफ जज़ा है क्योंकि शरत के जवाब में आते हैं। हुरूफ इजाफत। हुरूफ इजाफत वो हुरूफ है जो लफ्जों के बाहमी ताल्लुक को, यहां हम कह सकते हैं जो लफ्जों के बाहमी ताल्लुक को जाहिर करते, जो लफ्जों के बाहमी रिश्ते को जाहिर करते। का, के, की, ना, ने, नी, रा, रे, री, मगर बुनियादी तौर पर ये तीन ही इस्तेमाल किए जाते। का, के, की। फॉर एग्जाम्पल हमीद का कलम, हमीद के जूते, हमीद की कमीज।
تو یہاں آپ دیکھیے کا کے کی، یہ دو لفظوں کو ملاتا ہے، حمید کا قلم، حمید اور قلم کو اس کا نے ملایا، اس نے ان دونوں میں ایک رشتہ جو ہے وہ بنایا ہے، یہ ظاہر کرتا ہے رشتہ، قلم کا رشتہ حمید سے، تو لہذا یہ حروف اضافت ہے۔ کس موقع پر استعمال کیے جاتے ہیں؟ اضافت کے موقع پر استعمال کیے جانے والے الفاظ حروف اضافت کہلاتے ہیں۔ I hope you would have understood all these things. So حروف تحسین، حروف تحسین وہ حروف ہے جو تعریف یا ستائش کے موقع پر استعمال کیے جاتے ہیں، یعنی جب کوئی بندہ اچھا کام کرتا ہے تو پھر ہم اس کی پریز میں کچھ الفاظ زبان سے نکالتے ہیں یا کہتے ہیں۔ فار ایگزامپل، ایک کھلاڑی میدان میں کھیل رہا ہے، وہ جب اچھی بیٹنگ یا اچھی بولنگ کا مظاہرہ کر رہا ہے تو ہم کیا کہتے ہیں؟ حروف ہم کہتے ہیں واہ واہ، کیا شاٹ ہے، کیا چھکا، کیا چوکا، یا کیا بولنگ، کیا گیند تھی، تو ہم ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں، واہ واہ، مرحبا۔ کوئی سنچری کرتا ہے، ہم کہتے ہیں آپ کو مرحبا ہو، یعنی مبارک ہو۔ کیا کہا؟ جب کوئی اچھی بات کہتا ہے ہم نہیں کہتے آپ نے کیا واٹ ڈیڈ یو سے، نہیں، یہ مطلب نہیں، کیا کہا مطلب واہ کیا اچھی بات کہی آپ نے، یعنی کیا کہا مینس خوب کہا۔ گو حروف تحسین تعریف کے موقع پر استعمال کیے جانے والے الفاظ حروف تحسین کہلاتے ہیں۔ حروف تعصب، تعصب سے بظاہر نام پتہ چلتا ہے کہ افسوس کے موقع پر استعمال کیے جانے والے جو الفاظ ہیں، جو لفظ ہیں، وہ حروف تعصب کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں اف، ہائے، آہ، یعنی اگر کوئی فار ایگزامپل کوئی غریب ہوتا آپ کے گاؤں میں، یعنی انتہائی غریبی کی، بیماری کی زندگی یا غریبی کی زندگی گزار، پھر جب وہ مرتا ہے آپ افسوس کرتے، ہائے وہ مر گئی، ہائے وہ مر گیا، اف زندگی میں کبھی چین نہیں پایا، ہائے زندگی میں کبھی چین نہیں پایا، آہ آج وہ بیگم مر گئی۔ یعنی آپ ایسے استعمال الفاظ اس وقت کرتے ہیں جب آپ کو کبھی افسوس کرنا ہوتا ہے، وہ افسوس کچھ مخصوص، کچھ پرٹیکولر اور کچھ خاص الفاظ سے وہاں کیا جاتا ہے۔ حروف ندا، ندا کے معنی ہے نوا، مینس آواز، یعنی جب آپ کسی کو بلاتے ہیں، آپ یعنی بلانے کے موقع پر، پکارنے کے موقع پر جو الفاظ یوز کیے جاتے ہیں، سو دے آر دوز الفاظ، دوز ورڈز آر کالڈ حروف ندا، حروف ندا۔ سو حروف ندا میں اے، ارے، اجی، یعنی اے رحیم ادھر آ، ارے رحیم گھر جا، یعنی یہ وہی الفاظ ہے۔ اجی یعنی بلانے کے موقع پر، میری بات سنو، او جی میری بات سنو، یعنی گو او جی، یہ اجی، یہ ارے، یہ اے، یہ بلانے کے موقع پر، پکارنے کے موقع پر استعمال کیے جاتے۔ حروف انبساط، انبساط کے معنی خوشی، یعنی وہ حروف جو خوشی کے موقع پر استعمال کیے جاتے ہیں، تو اس میں اللہ اللہ، آہا، واہ واہ، یا خالی واہ، یا سبحان اللہ، یعنی آہا آہا آپ نے اتنے نمبر حاصل کیے، واہ آپ نے ڈسٹنکشن حاصل کی، تو اسی طرح سبحان اللہ آپ نے ڈسٹنکشن حاصل کی۔ یعنی جب بھی ہمیں کیا کرنا ہوتا ہے، جب بھی ہمیں خوشی کا اظہار کرنا ہوتا ہے تو خوشی کے اظہار کے لیے یہاں کچھ پرٹیکولر لفظ استعمال کیے جاتے ہیں، تو وہ یہی ہے۔ حروف ایجاب، یعنی وہ حروف جو جواب کے موقع پر آتے ہیں۔ فار ایگزامپل، کوئی بندہ آپ کے سامنے، آپ ایک مجلس میں بیٹھے ہیں، ایک بندہ آپ کے سامنے تقریر کر رہا ہے، سپیچ دے رہا ہے، آپ اس مجمع میں بیٹھے ہیں، جو وہ بات کہہ رہا ہے آپ اسے کہتے ہیں۔ فار ایگزامپل ایک لیڈر ہے، وہ آپ سے پوچھ رہا ووٹ، اب مجھے ووٹ کاسٹ کرو گے؟ آپ کہہ رہے ہاں ضرور، کیوں نہیں، جی ہاں، ہاں، درست، یعنی جو وہ کہتا ہے آپ کہتے ہیں درست، یعنی ایسے الفاظ، یعنی جو کسی کے سوال کے جواب کے موقع پر، یعنی آپ یہاں سے جواب دیتے ہیں، تو جواب میں استعمال کیے جانے والے الفاظ حروف ایجاب کہلاتے۔
اب حروف تاکید، تاکید مینز بل دینا، سٹرس اور زور دینا. حروف تاکید وہ ہے جو تاکید کے موقع پر، یعنی جب کسی بات میں ہمیں سٹرس دینا ہوتا ہے، زور دینا ہوتا ہے، تو حروف تاکید استعمال کیے جاتے ہیں. ہرگیز، کبھی، تمام، کل. یعنی میں بتاؤں گا آپ ہرگیز پاس نہیں ہو جاؤ گے بغیر محنت کے. دو یہ ہرگیز جو میں نے استعمال کیا ہے، یہ میں نے یہاں زور دینا چاہا، سٹرس اور بل دینا چاہا. آپ کل، یعنی کل آپ کو میرے گھر ضرور آنا ہے، تو ضرور اس میں شامل ہوگا، یعنی ضرور بھی اس میں شامل ہوگا، یعنی ضرور آنا ہے، تاکید میں کر رہا ہوں. کبھی آپ مجھے چہرہ نہیں دکھانا، یعنی کبھی بھی آپ مجھے، وہ اس کا مطلب ہے جو میں نے کبھی استعمال کیا ہے میں زور دے رہا. حروف جار وہ حروف ہے جو اسموں اور فعلوں کو آپس میں ملاتے ہیں. پریپوزیشنز، پار، تک، تلک، اندر، باہر، درمیان، طرف، یہ سارے الفاظ جو ہے میں احمد اور ندیم سڑک تک یا اس مکان تک، اس بنگلے تک پیدل چلے. یہ تک جو آیا اس نے لفظوں کو ملایا ہے، یہ لفظوں کا رشتہ ظاہر کرتا ہے. تو یہ وہ حروف کی اقسام تھی جو آپ کے 10th کلاس کے سلیبس میں بھی ہے. تو اگر آج آپ نے ان کو یاد رکھا ہے تو 10th کلاس میں آپ نے 3 مارکس گین کیے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، ان لفظوں کو پڑھیے، ان حروف کو یاد رکھیے، اور ایگزام میں انہی جو میں نے پڑھائے انہی میں سے آپ کو ایگزام میں پوچھا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.